औरंगजेब साहिबा ने अभी मुझे खबर दी है कि उनकी बेल हो गई। शुक्रिया। मज़ार-ए-कायद तकद्दुस केस कैप्टन रिटायर्ड सफदर की जमानत 1 लाख रुपए मुचलके के एवज मंजूर, रिहा कर दिया गया। सिंध हुकूमत का दोहरा मयार, अदालत के अंदर जमानत की मुखालफत। प्रोसिक्यूटर और असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल ने जज के सामने जमानत की मुखालफत की। पेशी के मौके पर सिटी कोर्ट में बदनज़मी, कारकुन लड़ पड़े। मरियम नवाज ने जमानत मिलने से 1 घंटा पहले ही जमानत का ऐलान कर दिया था। ऐलान के वक्त सिटी कोर्ट में समाअत जारी थी। मरियम नवाज ने जमानत मंजूरी का दावा कैसे कर दिया, उन्हें जमानत की पेशी इत्तला कैसे दी गई? फैसल जावेद ने सेनेट में सवाल उठा दिए। मेरे इर्द गिर्द जो लोग हैं, जिनके साथ मेरे रिश्ते हैं, उनके थ्रू मुझे ब्लैकमेल करने से बेहतर है मैं यहाँ बैठूं, आओ और मुझे अरेस्ट करो। हिम्मत है तो करो। हिम्मत है तो आओ, मुझे गिरफ्तार करो, मैं यहाँ मौजूद हूँ। मरियम नवाज कहती हैं सब समझ आ रहा है कि क्या खेल खेला गया, धमकियों से मरूब होने वाले नहीं। इन जैसे मुकदमात में मुद्दई एक जैसे क्यों होते हैं? दरवाजा तोड़कर पुलिस कमरे में दाखिल हुई, एक लम्हे के लिए भी नहीं लगा कि सिंध हुकूमत मामले में मुलव्विस है। मौलाना फजल रहमान कहते हैं नून लीग और पीपल्स पार्टी में बदएतमादी पैदा करने की कोशिश की गई। कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी मरियम नहीं बल्कि पूरी पीडीएम पर हमला है, जिसकी मुद्दईयत में FIR कटी। मुद्दई कौन है अवाम को बताएंगे। बिलावल भुट्टो आसिफ जरदारी ने अफसोस और शर्मिंदगी का इजहार किया। राजा परवेज अशरफ का कहना है गिरफ्तारी से वजीर आला सिंध को लाइल्म रखा गया। रेंजर्स ने उनके कमरे पर धावा बोला, उनके कमरे का दरवाजा तोड़ा। उन्होंने जब दरवाजा खोला उठकर तो बाहर पुलिस खड़ी थी और उन्होंने कहा कि हम आपको गिरफ्तार करने आए। एक ही प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना और मरियम के बयानात में तजाद। मरियम नवाज ने कहा पुलिस ने कमरे का दरवाजा तोड़कर सफदर को गिरफ्तार किया। मौलाना ने बताया रेंजर्स ने कमरे के दरवाजे पर आकर सफदर अवान को गिरफ्तार किया। वफाकी हुकूमत का नवाज शरीफ को वतन वापस लाने के लिए हंगामी इकदाम का फैसला। इजलास में अपोजिशन जमातों के रियासत मुखालिफ बयानिए पर भी मुशावरत। वजीर आजम की जेर सदारत मुल्क की सियासी सूरत हाल पर अहम इजलास, अहम फैसले कर दिए गए। वजीर आजम इमरान खान कहते हैं करप्शन केस को हर सूरत मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाएगा। अपोजिशन को किसी किस्म की राहत अब नहीं मिलेगी। कानून की अमलदारी पर कोई समझौता नहीं होगा। अपोजिशन के इदारों के खिलाफ बयानिए पर भरपूर जवाब दिया जाएगा। वजीर आजम इमरान खान ने पार्टी रहनुमाओं को गाइडलाइन से आगाह कर दिया। बिलावल भुट्टो जरदारी की कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी की मजम्मत। चेयरमैन पीपल्स पार्टी और मरियम नवाज के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। कहा गिरफ्तारी की खबर सुनकर शदीद सदमा हुआ। रात गए इस तरह का इक़दाम सिंध की रिवायात के मुनाफी है। सूबाई हुकूमत को गिरफ्तारी से आगाह नहीं किया गया। वजीर आला सिंध को मुकम्मल तहकीकात की हिदायत दी है। हुकूमत सिंध का कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी का सख्त नोटिस। सफदर ने क्या किया है, मरियम ने क्या किया है? कायदे आजम के मदार पे जाके इन्होंने जो हुल्लड़बाजी की है ये सिर्फ अपनी करप्शन को बचाने के लिए। सिंध पुलिस बिलावल के मुकम्मल और बरह रास्त कंट्रोल में है। गिरफ्तारी पब्लिसिटी स्टंट है या आप लोग ताहाल एक दूसरे के खिलाफ काम कर रहे हैं? बताएं कौन सी बात सच है? शहजाद अकबर का मरियम नवाज से सवाल। वजीर इत्तलाह शिबली फराज बोले मज़ार-ए-कायद को सियासी अखाड़ा बनाना काबिल बर्दाश्त नहीं। बनारसी ठगों का मकसद पाकिस्तान को पीछे ले जाना है। शहबाज गिल ने ट्विटर पर मज़ार-ए-कायद के कवानीन शेयर कर दिए। कहा PDM की मजीद विकटे गिरना बाकी है। शेख रशीद कहते हैं मज़ार-ए-कायद पर सियासत चमकाने वालों के खिलाफ कानून को हरकत में आना चाहिए और सजा मिलनी चाहिए।
قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ جو شخص آپ کو قومی زبان اردو کے خلاف برگلائے یا اردو کو قومی زبان تسلیم کرنے سے انکار کرے وہ پاکستان کا دشمن ہے۔ اردو کا دشمن پاکستان کا دشمن ہے۔ MKM پاکستان نے PDM جلسے میں استعمال ہونے والی زبان پر ایک اور مقدمہ چلانے کا مطالبہ کر دیا۔ خواجہ اظہار الحسن کہتے ہیں جلسے کے میزبان اور مہمان دونوں غیر مقامی تھے۔ PSP سربراہ مصطفیٰ کمال کہتے ہیں 11 جماعتوں نے کراچی میں جلسہ کیا اور شہر قائد کے مسائل پر بات تک نہیں کی۔ بلاول زرداری انقلاب لانا چاہتے ہیں تو اختیارات نچلی سطح پر منتقل کریں۔ لوگ انہوں نے FIR میں نامنیٹ کیے نامعلوم، جن کی شکلیں نظر آ رہی ہیں وہ تو نامعلوم نہیں ہے نا۔ وائی اونلی اریسٹ ون گائے؟ اریسٹ تو سارے کو کرنا چاہیے۔ PTI وزراء نے مریم نواز کی گرفتاری کا بھی مطالبہ کر دیا۔ علی زیدی کہتے ہیں کیپٹن صفدر تو چھوٹا سا موہرا ہے، قوم اصل کرداروں کی گرفت کی منتظر ہے۔ فواد چودھری کا کہنا ہے سندھ پولیس نے ہمیشہ پیشہ ورانہ طرز عمل کا مظاہرہ کیا۔ فیاض الحسن چوہان بولے مریم صفدر کو بھی قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ نون لیگ جتنا کھل کر کھیلے گی، نون لیگ اور شین لیگ کا اتنا بیڑا غرق ہوگا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے سوئٹزرلینڈ کے سفیر کی ملاقات۔ باہمی دلچسپی کے امور، خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ISCR نے بتایا سوئس سفیر نے دو طرفہ تعلقات کو سراہا اور مزید بہتری کا اظہار کیا۔ سوئس سفیر نے خطے میں تنازعات سے بچاؤ کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا۔ نواز شریف کی طلبی کے لیے لندن کے 2 اخبارات میں اشتہار کی اشاعت کا معاملہ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے وفاقی درخواستیں خارج کر دی۔ نواز شریف کی طلبی کا اشتہار ملکی اخبار میں شائع۔ عدالت کا اشتہارات ہائی کمیشن کے ذریعے نواز شریف کو بھجوانے کا حکم۔ رجسٹرار آفس نے دونوں اخبارات میں اشتہارات کی کاپی اور خط وزارت خارجہ کو بھجوا دیے۔ موبائل ایپ ٹک ٹاک 10 روز کی پابندی کے بعد پاکستان میں بحال۔ ترجمان PTA نے کہا ٹک ٹاک انتظامیہ نے پاکستانی قوانین کی پاسداری کی یقین دہانی کرائی ہے۔ ٹک ٹاک غیر اخلاقی مواد اپلوڈ کرنے والے اکاؤنٹس کو بلاک کر دے گا۔ آٹا، چینی، دال وغیرہ سب غریب کے پہنچ سے دور ہو گئے۔ آلو مہنگا ہو گیا، ٹماٹر، آٹا، گھی، دال، چینی سب کچھ مہنگا ہو گیا۔ آٹے آسمان سے بات کر رہے ہیں، کیا کر چینی دیکھو، کرائے کو دیکھو۔ ملک بھر میں مہنگائی نے پنجے گاڑ دیے۔ منافع خور سرگرم، آٹا، چینی، سبزی کی قیمتیں آسمان پر، ہر دکاندار کے اپنے نرخ۔ ہفتہ بازاروں اور یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی سستی اشیاء ملنا خواب بن گیا۔ آلو، ٹماٹر، مٹر، گاجر کی 100 سے 250 روپے میں فروخت۔ آٹا، چینی کی بھی منمانی قیمتیں وصول کی جا رہی ہیں۔ انتظامیہ خاموش تماشائی۔ افغان رہنما حزب اسلامی کے سربراہ گلبدین حکمتیار کی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے ملاقات۔ 2 طرفہ تعلقات اور افغان امن عمل پر تبادلہ خیال۔ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں خطے کا امن افغانستان میں مستقل امن سے مشروط ہے۔ اسلام آباد میں لیڈی ہیلتھ ورکرز کا دھرنا جاری۔ مظاہرین کا مطالبات تسلیم نہ ہونے تک گھر نہ جانے کا اعلان۔ آج پارلیمنٹ ہاؤس جانے کا اندیا دے دیا۔ ملتان میں ویگن اور نرسز ایسوسی ایشن کی رہاڑی چوک پر پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی۔ مظاہرین کا پاک فوج کے خلاف ہزہ سرائی برداشت نہ کرنے کا عزم۔ ملک
ملک بھر میں کورونا وائرس سے مزید 5 افراد دم توڑ گئے. 440 نئے کیسز رپورٹ. فعال کیسز کی تعداد 9384 رہ گئی. سخت سیکیورٹی کے باوجود سٹی کورٹ کراچی سے 2 قیدی فرار. ملزمان لائف خان اور علی رحمان کو لانڈھی جیل سے عدالت لایا گیا. کیپٹن صفدر کی پیشی کے پیش نظر عدالت میں سیکیورٹی سخت تھی. اوکاڑا میں گیمبر اڈا کے قریب مکان کی چھت گر گئی. خاتون اور 2 بچوں سمیت 5 افراد جاں بحق. Look at the response by these celebrities and sports stars banding together, and it's really about saying to end the violence, we must break the silence. وسیم اکرم کی اہلیہ شنیرا اکرم کی جنسی جرائم کے خلاف منفرد مہم. مردوں کے ناخن پر پیچ کروا کر مسئلہ اجاگر کرنے کی کوشش. کہتی ہیں آسٹریلیا کے بعد پاکستان میں بھی اس مہم کو خوب پذیرائی ملی. عدنان صدیقی بھی شنیرا کے ہم قدم. زمبابوے کے خلاف سیریز کے لیے قومی اسکواڈ کا اعلان. محمد عامر, شعیب ملک اور سرفراز آرام کریں گے. عبداللہ, شفیق اور عثمان قادر کو موقع مل گیا. مصباح اللہ کہتے ہیں حیدر علی اور خوشدل جیسے کھلاڑیوں کو مزید مواقع دیں گے. کوشش کریں گے اچھے مقابلے سے میچ جیتیں. اور پاکستان میں 1 گرام سونے کی قیمت 9,967 روپے 18 پیسے ہو گئی. 1 ملی گرام سونا 9 روپے 96 پیسے کا ہو گیا. متحدہ عرب امارات میں 1 ملی گرام سونا 22 فلس کا ہے. السلام علیکم. میں نیوز کے ساتھ میں ہوں صدف عبدالجبار اور میں ہوں تارا انصاری. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. خبروں کی تفصیل ہوگی ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. لو